أول وآخر هاي ظاهر وباطن هي الله أول وآخر هي الله ظاهر وباطن هي الله حافظ ناصر ہے اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کون و مقام ہے اللہ دو جہاں میں ہے اللہ کون و مقام ہے اللہ دو جہاں میں ہے اللہ کون و مقام ہے اللہ دونوں جہاں میں ہے اللہ جسموں میں جہاں میں ہے اللہ لا الہ الا اللہ کھل جانے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے کھل جانے در جنت کے کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ love.